9 मई को सियासी एहतजाज नहीं, सरकशी और बगावत थी। अब नाक से लकीरें भी निकालेंगे तब भी सजा मिलेगी। जो हुआ ये मुल्क दुश्मन ही कर सकता है। ये वो लाइन क्रॉस कर चुके जिसकी अब कोई माफी नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सना का बाग आजाद कश्मीर में तकरीब से खिताब। कहा इन्होंने गिरफ्तारी के बाद तयशुदा मंसूबे के मुताबिक रियासत पर हमला किया, हसास मालूमात को चुराया और आग लगा दी। जिन लोगों ने जुर्म किया उसके सबूत हैं। इनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट और APC में चलेंगे। फौज ने आर्मी एक्ट न लगाया तो कल हसास दस्तावेज हमसाया मुल्क से मिल रही होंगी। अक्टूबर में नवाज शरीफ भी यहां होंगे, फिर हम कामयाबी का जश्न मनाएंगे। पंजाब हुकूमत ने जिन्ना हाउस जलाओ घिराव केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद की बरियत को लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल के तवस्सुस से दरखास्त दायर कर दी, मौक़िफ़ अपनाया। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जिन्ना हाउस पर हमले की हिदायत दी, कारकुनों को जिन्ना हाउस तक लेकर गई। अदालत अपील मंजूर करके यास्मीन राशिद की बरियत के फैसले को कालअदम करार दे। और में सियासी जमात के एक और शरपसंद की शनाख्त। अलीशान वल्द नूर मोहम्मद ने 9 मई को जिन्ना हाउस में कायद से मंसूब यादगारी नवादरात को नुकसान पहुंचाया। वीडियो में शरपसंद अलीशान को तोड़ फोड़ करते देखा जा सकता है। सान है 9 मई में मुलव्विस दीगर शरपसंदों की शनाख्त और गिरफ्तारियों का अमल तेजी से जारी है। एग्जीक्यूटिव सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में मुदाखलत ना करें। सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन को काम से रोकने के हुक्म इम्तना में तौसी कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ये ऑडियोज किसने प्लान की है? क्या हुकूमत ने ये मालूम करने की कोशिश की कि ऑडियोज कहां और कैसे रिकॉर्ड हो रही हैं? वाह, क्या खूबसूरत तरीका है। और अदलिया के साथ क्या इंसाफ किया है। पहले ऑडियोज पर जजेस की तस्दीक की, फिर कहा ऑडियोज के सच्चे होने की तहकीक करा लेते हैं। मीडिया और पैमरा से जवाब मांगेंगे कि जजेस पर इल्जामात की तशहीर कैसे की गई। चीफ जस्टिस को इल्म में लाए बगैर कमीशन बना दिया गया। मफरूजे की बुनियाद पर चीफ जस्टिस का चार्ज कोई और इस्तेमाल नहीं कर सकता। मुफादात का टकराव हो भी तो चीफ जस्टिस ऑफिस ही फैसला करेगा, क्योंकि ये आईनी ओहदा है। अदालत ने बेंच पर एतराज का फैसला महफूज कर लिया। ये तो बड़ा आसान हो जाएगा कि किसी भी जज को केस से हटाना है तो नाम लेकर ऑडियो बना दो। वजीर दाखिला इन ऑडियोज पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके। क्या ऐसी लापरवाही का मुजाहरा किया जा सकता है? सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर के रिमार्क्स। कहा क्या विफाक को इल्म नहीं कि ऑडियोज मुसद्दिका हैं या नहीं? क्या कानूनी तौर पर दुरुस्त है जिसे ऑडियोज की हकीकत का नहीं पता वो बेंच पर एतराज उठाए? वजीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की? ऐसे बयान के बाद तो उस वजीर को हटा दिया जाता या वो मुस्ताफी हो जाता। कोयटा में फायरिंग से अब्दुल रज़ाक एडवोकेट जान बहक। गाड़ी पर 14 गोलियां मारी गईं। अब्दुल रज़ाक एडवोकेट चेयरमैन PTI के खिलाफ संगीन गद्दारी के केस में पटिशनर थे। हाई कोर्ट से साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की इस्तदा की थी। समाअत कल मुकर्रर थी। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसियत तारड़ कहते हैं करप्शन में रंगे हाथ अब खून से भी रंग गए। कत्ल का मुकदमा दर्ज होगा और मुकम्मल तफ्तीश होगी। नामजदगी के बाद गिरफ्तारी मतलूब हुई तो वो भी होगी। शाह महमूद कुरैशी को आज शाम अडियाला जेल से रिहा किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने उन्हें रिहा करने का हुक्म दे दिया था। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने शहबाज गिल के नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए। बगावत पर उकसाने के केस में हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मुस्तरद। फवाद चौधरी सरकारी मुलाजमीन को उकसाने के केस में 14 जून को तलब। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में फवाद चौधरी को शो कॉज नोटिस जारी। 117 बैंक अकाउंट्स का इंकशाफ। नैब ने फरज शहजादी और एहसन जमील गुज्जर को 8 जून को तलब कर लिया। मुल्जिमान के 4 फॉरेन बैंक अकाउंट्स भी मंजर-ए-आम पर आए। बुजदार हुकूमत में मुल्जिमान के अकाउंट्स में 4.5 अरब की मुबैना ट्रांजैक्शंस हुई। दोनों के नाम मजमूई तौर पर 1.5 अरब मालियत की जायदादें भी मौजूद। फरज शहजादी और एहसन जमील के असासजात में 3 साल के दौरान मुबैना तौर पर 420% इजाफा हुआ। खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी की बगदाद में शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाजिरी। मुल्क की सलामती और वतन अजीज में जमहूरियत की बालादस्ती के लिए दुआ की। कहा पाकिस्तान और इराक मजहब और रिवायात के बंधन में बंधे बेहतरीन दोस्त हैं। वजीर खारजा की इराकी वजीर दाखिला से मुलाकात। पाकिस्तानी ज़ायरीन और ताजिरों के लिए इराकी वीज़े में आसानी पर तबादला ख्याल। बिलावल भुट्टो जरदारी इस्लामी सुप्रीम काउंसिल के सरबराह हमाम हमूदी और पार्लियामेंट के स्पीकर से भी मिले।
چاہیے تو خرچ گھٹائیں، آمدن بڑھائیں۔ IMF کا دو ٹوک موقف، وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے اخراجات میں کمی کا مطالبہ کر دیا۔ سبسڈی محدود کرنے کے لیے دباؤ، بجٹ میں ٹیکس آمدن کا ہدف 10,000 ارب روپے سے زائد مقرر کرنے کی تجویز۔ پاکستان نے IMF کو مذاکرات آگے بڑھانے کے لیے راضی کر لیا۔ IMF نے 9ویں اور 10ویں جائزے کو یکجا کرنے کا عندیہ دے دیا۔ ذرائع کے مطابق ورچوئل مذاکرات میں فریقین کے درمیان کوئی بڑی پیش رفت نہ ہو سکی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس 2709 ارب روپے ترقیاتی بجٹ کی منظوری دے دی۔ وفاق آئندہ مالی سال ترقیاتی منصوبوں پر 950 ارب روپے خرچ کرے گا۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت 200 ارب کے منصوبے شروع ہوں گے۔ صوبے ترقیاتی منصوبوں پر 1559 ارب روپے خرچ کریں گے۔ کیبنٹ ڈویژن کے لیے 90 ارب و وفاق کے لیے 1150 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ منظور۔ وزیر اعظم نے غریب طبقات کے لیے سبسڈی جاری رکھنے کی بھی منظوری دے دی۔ آئندہ بجٹ میں 1300 ارب روپے سے زائد کی سبسڈی دینے کی تجویز۔ پارلیمنٹ معزز ادارہ ہے، اسے مضبوط کیجیے۔ KESC کی نجکاری کا مقصد معیشت کو مضبوط کرنا تھا، معاشی میٹر کو ہم ہاتھ نہیں لگانا چاہتے۔ جماعت اسلامی کی درخواست پر سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس، وکیل نے موقف اپنایا۔ 2 کروڑ آبادی متاثر ہو رہی ہے، آپ کراچی والوں سے پوچھیں ان پر کیا گزر رہی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا، یہ ہمارا کنسرن نہیں، ہمیں قانون دیکھنا ہے، آپ متعلقہ فورم سے رجوع کریں۔ جسٹس اطہر من اللہ بولے، ماضی میں ریکوڈک اور اسٹیل مل جیسے کیسز ہوئے، بہت سی چیزیں ایسی ہوئیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ جماعت اسلامی معتبر جماعت ہے، معاملہ پارلیمنٹ لے جائے۔ عدالت نے جماعت اسلامی کی درخواست واپس لینے پر نمٹا دی۔ جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کی سندھ حکومت پر لفظی گولہ باری، کہا سہراب گوٹ سے مویشی منڈی تک راستہ محفوظ نہیں، پیپلز پارٹی لوٹ مار کروا رہی ہے۔ میں کے انتخاب پر یہ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ کراچی نے ان کو ووٹ دیا؟ ناجائز میئر ناجائز ہی ہوگا۔ مرتضی وہاب بولے، کراچی میں پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور PTI کا مینڈیٹ ہے، میری گزارش ہے سب خدمت، کام اور بہتری پر فوکس کریں۔ جیو نیوز کے سینئر پروڈیوسر زبیر انجم تاحال لاپتہ، اہل خانہ کا کہنا ہے 2 پولیس موبائل اور ڈبل کیبن گاڑیوں میں افراد آئے اور زبیر انجم کو ساتھ لے گئے۔ SSP کورنگی کا واقعے سے لا علمی کا اظہار۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے زبیر انجم کے معاملے کی تحقیقات کریں، اب ایسی گرفتاریاں بند ہونی چاہیے۔ کراچی پریس کلب پر صحافیوں کا احتجاج، زبیر انجم کی بازیابی کا مطالبہ۔ کراچی میں خاتون نے بھائیوں کی مدد سے سسر کو قتل کرا دیا۔ ابراہیم حیدری کے رہائشی نے مبینہ طور پر بہو کو کسی بات پر ڈانٹا تھا، بہو کے بھائیوں نے گھر میں گھس کر ابراہیم کو تشدد کر کے مار ڈالا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش اور ژالہ باری، ملتان، دنیا پور اور ٹبہ سلطان پور میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ میلسی، چوکازم اور جہانیہ میں بھی بادل کھل کر برسے، کئی علاقے بجلی سے محروم۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بحیرہ عرب میں طوفان کا خدشہ ہے، طوفان شمال مغرب کی سمت بڑھے گا، پاکستان کا کوئی بھی ساحلی علاقہ خطرے کی زد میں نہیں۔ کراچی کے علاقے لائنز ایریا سے 1.5 سالہ بچہ اغوا، کرشنا کو رکشہ سوار چکر دلانے کے بہانے لے کر فرار ہوا۔ واقعے کا مقدمہ اغوا کی دفعات کے تحت بریگیڈ تھانے میں درج کر لیا گیا۔ لاہور کے برکی روڈ پر بینک ڈکیتی کی CCTV سامنے آ گئی، ایک ڈاکو پہلے سے اندر موجود تھا، ساتھیوں کے آنے پر اندر موجود ڈاکو نے گارڈ سے گن چھینی اور تشدد کیا۔ پولیس نے ملزمان کی شناخت کا عمل شروع کر دیا۔ مختلف اسکولوں کے طلباء اور اساتذہ کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ، کہا یہ بہت تکلیف دہ لمحات ہیں، منظم سازش کے تحت تخریب کاری کی گئی، فوج کا دشمن اصل میں پاکستان کا دشمن ہے، 9 مئی قومی سانحہ ہے، ذمہ داروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے، ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ شہدائے پاک سرزمین کو سلام، وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کے خاندانوں کو قوم کا خراج عقیدت۔ حوالدار ناصر محمود شہید نے 14 جولائی کو دفاع وطن میں جام شہادت نوش کیا۔ شہید کے والد کا کہنا ہے، توڑ پھوڑ، جلاؤ گھراؤ کے واقعات میرے لیے بہت بڑا صدمہ ہے۔ 9 مئی کو شرپسندوں نے شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کر کے بہت غلط کیا، آج انہی شہیدوں کے طفیل ہم یہاں بیٹھے ہیں۔ حوالدار ناصر محمود شہید کے بیٹے نے کہا،
میں بڑا ہو کر آرمی جوائن کروں گا اور بابا کی طرح ملک کی خاطر شہید ہوں گا۔ امریکی کونسل جنرل ولیم میکانوے کا ایکسپورٹ پروسیسنگ زون گجرانوالہ اور پہلوانوں کے اکھاڑے کا دورہ۔ کہا گجرانوالہ میں تیار ہونے والی اشیاء بین الاقوامی معیار کے مطابق ہیں۔ دنیا میں گجرانوالہ کی پہچان ریسلر سے ہوتی ہے۔ پہلوانوں کے اکھاڑے میں آ کر بہت اچھا لگا۔ اسٹار بیٹر بابر اعظم آئی سی سی پلیئر آف دی منتھ کے لیے نامزد۔ بابر نے نیوزی لینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز میں شاندار پرفارمنس دی تھی۔ بابر اعظم پہلے بھی ایوارڈ حاصل کر چکے۔ طویل فارمیٹ میں کس کی ہوگی حکمرانی؟ آئی سی سی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل کل سے اوول میں کھیلا جائے گا۔ آسٹریلیا اور بھارت مد مقابل آئیں گے۔ فاتح ٹیم $16 لاکھ کی حقدار ہوگی۔ رنر اپ کو $8 لاکھ ملیں گے۔